بڑا آدمی یا چھوٹا آدمی۔ تحریر محمد تہامی بشر علوی، آواز خالد سید۔ بھائی، میں ہسپتال گیا تھا، وہاں مریضوں کی ایک قطار لگی تھی۔ ڈاکٹر نے مجھے دیکھا تو احتراماً کھڑا ہو گیا اور کہا کہ سر، آپ پہلے چیک اپ کروا لیں۔ یوں قطار میں کھڑے ہونے سے جان چھوٹ گئی اور الحمدللہ کام جلدی ہو گیا۔ میرے کزن نے ایک بندے سے لڑائی کر دی، اس کو پولیس پکڑ کر لے گئی۔ میرے تعلقات تھے آئی جی کے ساتھ، تو فوراً چھڑوا دیا دوست کو۔ کراچی جانا ہوا، گاڑی والا اپنا جاننے والا ہی تھا، مفت آنا جانا ہو گیا۔ یہ اور اس قسم کی باتیں سوسائٹی کے بڑے سمجھے جانے والے لوگوں کی زبانی سننے کو مل ہی جایا کرتی ہیں۔ لوگوں کا ذہن یہ بنا ہوا ہے کہ بڑا آدمی وہی ہے جسے اس قسم کی اتھارٹیز حاصل ہو چکی ہوں۔ غور کیا جائے تو ایسا شخص خدا کی نظر میں نہایت بے قیمت اور چھوٹا انسان ہوتا ہے۔ انسانی اخلاقیات کا فیصلہ بھی یہی ہے کہ جو شخص سینکڑوں لوگوں کے بعد جا کر ان سب کا حق مارے اور تعلق کی بنیاد پر اپنا کام پہلے کروا لے، تو انسانیت سے گرے ہوئے کسی پست مقام پر فائز ہے۔ ایک مہذب انسان کبھی اس بد اخلاقی کا مرتکب نہیں ہو سکتا کہ پہلے آئے ہوئے انسانوں کی حق تلفی کر ڈالے۔ ایسا کرنے والا خود کو بھلے جتنا بڑا رسائی والا سمجھے، حقیقت میں بڑا تو درکنار، وہ ایک مہذب انسان شمار کیے جانے کے لائق بھی نہیں ہے۔ ایسی عادت کا شکار آدمی عمر بھر بے شمار لوگوں کی حق تلفی کر کے ایک وبال قیامت تک اپنے سر لے چکا ہوتا ہے۔ کئی لوگوں کی بد دعائیں اس کا نصیب بنتی ہیں۔ اپنے تعلقات کو ناجائز استعمال کرنا بد اخلاقی بھی ہے اور شرمناک جرم بھی۔ ایسا کر کے خوش ہونے والے چھوٹے لوگ ہیں، یہ بڑے لوگوں کے بول نہیں ہو سکتے۔ بڑے لوگوں کا کلام ایسے موقعوں پر اس قسم کا ہوتا ہے۔ میں ہسپتال تاخیر سے پہنچا، پہلے لمبی قطار بنی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر تعلق دار تھا، اس نے پہلے آنے کو کہا۔ میں نے معذرت کر لی کہ نہیں، باقی لوگوں کی حق تلفی اخلاقی جرم ہے، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ میرے دوست سے جرم ہوا، پولیس نے پکڑ لیا۔ میں نے آئی جی سے کہا کہ بھلے میرا تعلق دار ہے، مگر آپ لوگ انصاف کے مطابق معاملہ کریں۔ دوسرے شخص کی حق تلفی اخلاقی جرم ہے، وہ میں نہیں کر سکتا۔ میں کراچی گیا، گاڑی جاننے والے کی تھی۔ میں نے مقررہ کرائے سے بھی زیادہ رقم دے دی کہ چلیے میری طرف سے بچوں کے لیے فروٹ لیتے جانا۔ بڑا آدمی اخلاقی لحاظ سے چھوٹا نہیں ہو سکتا، ایسا پست معاشروں میں ہوتا ہے کہ جو اخلاقی اصول توڑنے کا زیادہ اختیار رکھتا ہو، اسے معاشرے میں بڑا سمجھ لیا جاتا ہے۔ وہ خود بھی ایسے پست رویوں کو اپنی بڑائی کی دلیل سمجھ رہا ہوتا ہے۔ اپنے چھوٹے پن کو بڑے پن کی علامت سمجھنا حقیقت میں بے وقوفی کی علامت ہے۔ اصل بڑائی یہی ہے کہ انسان اخلاقی اصولوں پر پورا اتر رہا ہو۔ محمد تہامی، بشر علوی۔